अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम 3 इश्यूज पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कराची का सियासी मुस्तकबिल कैसा नजर आ रहा है। आपने देखा कि पिछले 12 घंटों में बहुत मुस्बत तब्दीलियां आई हैं, उस पर बात करेंगे। फिर नाजरीन हम बात करेंगे कि सियासी लीडरान की जो नफरत अंगेज स्टेटमेंट्स होती हैं वो कौम को कितनी महंगी पड़ती हैं। और फाइनली हम बात करेंगे पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात की, पाकिस्तान के जनरल वाशिंगटन में और अमेरिकी जनरल रावलपिंडी इस्लामाबाद में। इस पर बात करेंगे। शुरू करते हैं हम नाजरीन, कराची में जो बात हो रही है, जो तब्दीली आने के इम्कानात है। कुछ लोगों का कहना है कि जो गवर्नर चले गए थे वो वापस आ जाएंगे। MQM का और पीपल्स पार्टी का फिर से कुछ लगता है सियासी जो ताल्लुक है वो बेहतरी की तरफ बढ़ रहा है। बहुत अच्छा है। बड़ा अफसोस है कि ये पिछले 48 घंटों में ऐसे खूनरेज वाकयात भी पेश आए। बहरहाल इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं मंजूर हुसैन वसान साहब, ये होम मिनिस्टर हैं सिंध के, और साथ इनके हैं सैयद फैसल अली सब्जवारी साहब, ये लीडर हैं MQM के, मेंबर हैं राब्ता कमेटी के। वसान साहब, आपसे शुरू करते हैं। जो प्रेसिडेंसी से भी स्टेटमेंट जारी हुई उसमें प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने बहुत तनकीद की उनके अपने जो सीनियर मिनिस्टर हैं जुल्फिकार मिर्जा साहब की स्टेटमेंट की, और उन्होंने बहुत अच्छी बातें भी की प्रेसिडेंट ने। लेकिन अब ये बताइए, आपकी जुबानी हम सुनना चाहते हैं, व्यूअर्स को बताइए कि सूरत हाल क्या है सियासी तौर पर। कहा यह जा रहा है कि अब शायद गवर्नर वापस लौट आए और आप लोगों का कुछ MQM के साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप फिर से शुरू हो जाए। देखिए, मेरी तो नसीम साहबा, मेरी तो ये ख्वाहिश है कि सिंध सूबा एक हिसास सूबा है। पास्ट टेंस में भी कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की गई थी, और जब मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की जाती है तो जाहिर है उसमें आम लोगों का नुकसान होता है। और एक ज़ाती बयान जो हमारे साथी ने दिया उसमें जी, सीनियर मिनिस्टर थे, ज़ाती था लेकिन ही वाज अ सीनियर मिनिस्टर। लेकिन ऐसे भी होता है, कभी कभी बहुत से ऐसे मिनिस्टर्स होते हैं जो मुख्तलिफ पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाले, उनके तरफ से भी इंडिविजुअली कोई ऐसे बयानात आते हैं। तो अच्छा वसान साहब, अगर आप कता कलामी माफ करें, अगर आगे की बात करें, पिछली बात तो बहुत दिनों तक इस पर हम बात करते रहे, आगे बताइए कहां जा रहे हैं। मैं आगे की बात करना चाहता हूं। एक ये भी हकीकत है कि पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है सिंध के पॉइंट ऑफ व्यू से, और MQM सेकंड नंबर पे पार्टी है। MQM की हकीकत से कोई रिफ्यूज नहीं कर सकता है। एक स्ट्रेंथ MQM की है, और अल्ताफ भाई की हम हमेशा एहतराम करते हैं, क्योंकि वो हमेशा सिंध की बात। वसान साहब, वर्किंग रिलेशनशिप फिर बनने जा रही है या नहीं, ये बताइएगा। ये मेरी तो ख्वाहिश है, और मैं समझ रहा हूँ कि गवर्नर इशरत अब्बास साहब बेहतरीन उनकी परफॉर्मेंस रही है, और मेरी तो ख्वाहिश है कि ज़रूर हमारे साथ काम करेंगे। और अच्छा, आपकी ख्वाहिश है सब्जवारी साहब, आपकी तरफ आते हैं, ये बताइएगा कि लंदन से खबर क्या है। अल्ताफ हुसैन साहब ने उसकी खुशामदीद कहा जो कि प्रेसिडेंट की तरफ से स्टेटमेंट आई, उन्होंने कहा ये अच्छा मौक़िफ़ अपनाया है। ये मुझे बताइए कि बात आगे बढ़ेगी कुछ, ये जो खबरें आ रही हैं गवर्नर के हवाले से, और ये कि एक वर्किंग रिलेशनशिप बनने जा रही है फिर से, तो ये इसमें कुछ सच है, हकीकत है? जी, अभी तक की हकीकत यही है कि अल्ताफ भाई ने जो लंदन से आप जिस बयान का जिक्र कर रही हैं वही है कि हम कसर सदारत से जो आया है, जो भी पॉजिटिव चीज़ें आई हैं उसको खुशामदीद कहा है, और यही तवक्को की है कि आगे भी हम इसी तरह की चीज़ें देखेंगे। और दीगर ये कि हुकूमत की जो भी पॉलिसी हैं लोगों की बेहतरी के लिए होंगी, दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के ख़ात्मे के हवाले से या माशी बहाली की जानिब जो और दीगर उमूर के ऊपर, तो हम तमाम मस्बत कामों की भरपूर सपोर्ट करेंगे। लेकिन हम अपोजिशन का हिस्सा हैं और हम तवक्को ये करते हैं कि हमारे इस फैसले की रिस्पेक्ट भी की जाएगी।
اچھا تو یہ بات تو طے ہو گئی کہ آپ دونوں پارٹیوں کے درمیان ایک سیز فائر ہو گیا، سڑک پر بھی سیز فائر ہو گیا اور پارلیمنٹ میں بھی، اور جو لفاظی اور جو نفرت انگیز بیانات تھے وہ تو سیز فائر ہو گیا. بس اسی پر واپس اگر آئیے، لوگوں کو کچھ تسلی دیں کہ اب یہ ورکنگ ریلیشن شپ، ول یو بی بیک ٹو دا ٹیبل ناؤ، اور یہ لڑائی جھگڑا ختم؟ جی وی آر آلویز اوپن ٹو سٹ ایٹ دا ٹیبل. ہمیشہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں. بلکہ اگر آپ کو یاد ہو کہ جب ہم نے حکومتی عہدوں سے علیحدہ ہو کر حزب اختلاف میں آنے کا فیصلہ کیا تو اس کے 2 روز بعد کیوں قیاس آرائیاں شروع ہو گئی تھیں. اس اسپیکولیشن کے خاتمے کے لیے بڑا کیٹیگوریکل اسٹیٹمنٹ دیا کہ حکومت کو ہٹانے یا گرانے کی کسی مہم کا ہم حصہ نہیں بنیں گے، اور جو بھی مثبت کام ہوں گے حکومت کے ان کو سپورٹ کرتے رہیں گے. اچھا جو مثبت کام ہوں گے حکومت کے اس میں آپ شامل ہوں گے اور حکومت کو گرانے کا حصہ نہیں بنیں گے. بہت شکریہ آپ دونوں کا پروگرام میں شامل ہونے کا. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ جب ٹاپ لیڈرشپ ایک مثبت قدم اٹھاتی ہے تو پھر بات اچھی طرف نکل جاتی ہے. کاش کہ یہ پچھلے 2 دن کے واقعات نہ ہوئے ہوتے. بہرحال اب ہمارے ساتھ رہیے، اگلے سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے کہ نفرت انگیز بیانات جو ہوتے ہیں لیڈران کے، اس کی قوم کو کتنی بھاری قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. ہارون رشید صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. اسٹے ود اس. یہ عجیب کارواں ہے جو رواں ہے بے ارادہ، نہ کسی کو فکر منزل، نہ کہیں سراغ جادہ. سوچ تو صرف لوہار کی ہے، آپ تو جیل نہیں کاٹ سکتے. جب ایک دفعہ یہ رو رہے تھے مسلم لیگ کے رہنما جنرل جیلانی کی گود میں، تو ضیاء الحق نے کہا اے جنرل جیلانی لاؤ اسے میری گود میں لے دو. اپنی گود میں لے کے فیڈر دلایا. یہ حضرت جب بولتے ہیں تو اکثر و بیشتر یہ ہوش میں نہیں ہوتے. ان کی بیگم کا بیان جو ان کے حوالے سے ہے وہ ہمیں منظر عام پہ لانا پڑے گا. پنجاب میں جو حرکتیں ہو رہی ہیں اس وقت، ہر روز ہر گھر میں مجرے کرائے جاتے ہیں. جن کے آباء و اجداد اس زمین میں دفن ہیں، جو جس مٹی کے جو مالک ہیں، ان کو تو مٹی کے مالک بنایا نہیں جا رہا، دوسرے لوگ مالک بننے جا رہے ہیں. یہ صبح اس وقت تھا جب تم لوگ بھوکے ننگے آئے تھے اور اس صوبے والے نے تم کو پناہ دی تھی. یہ عجیب کارواں ہے جو رواں ہے بے ارادہ، نہ کسی کو فکر منزل، نہ کہیں سراغ جادہ. ویلکم بیک ناظرین. یہ عجیب کارواں ہے جو رواں ہے بے ارادہ، نہ کسی کو فکر منزل، نہ کہیں سراغ جادہ. مقصد کیا ہے ناظرین ہمارا کہ ہم آپ کو یہ تمام جو بڑی تلخ کلامی ہوئی وہ ہم آپ کے سامنے پھر سے پیش کریں. ہم یہ بھی کہتے چلیں، بڑی خوش آئین بات ہے کہ صدر آصف علی زرداری نے خود نوٹس لیا، انہوں نے بلایا ان کو، ذوالفقار مرزا صاحب کو اسلام آباد. ذوالفقار مرزا صاحب نے خود معافی مانگی، اور تمام یہ جو سٹیٹمنٹس ابھی مختلف لیڈران نے دی اس پر سٹیٹمنٹس پر ہم نے دیکھا کہ سب نے پھر کسی نہ کسی طریقے سے معافی مانگی. دے ریٹریٹڈ. ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم یہ تلخ جو باتیں ہیں وہ لائیں اور کوئی تانا بازی کریں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم لیڈران کو یہ سمجھائیں، ان کو دکھائیں کہ یہ کس طریقے سے اس طرح کی جو باتیں ہیں یہ قوم میں نفرت پیدا کرتی ہیں اور الفاظ کی، لفظوں کی کتنی بھاری قیمت ادا کرنی پڑتی ہے قوم کو، ملک کو، سیاستدانوں کو. اور ناظرین اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں ہارون رشید صاحب. ہم سب ان کی بہت عزت کرتے ہیں، معتبر شخصیت ہیں، تجزیہ نگار ہیں، کالم لکھتے ہیں اور ان ایشوز پر ان کی بڑی گہری نظر ہے. السلام علیکم، ویلکم ٹو دا پروگرام ہارون رشید صاحب. وعلیکم السلام. ہارون رشید صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا ہم کریں کہ جو لیڈران ہیں یہ بار بار اس طرح کی بات نہ کریں؟ ہم کیا رول ادا کر سکتے ہیں بحیثیت میڈیا کے؟ جی ہم یہی کر سکتے ہیں کہ یاد دلائیں، ان پہ دباؤ رکھیں، انہیں بتائیں کہ تہذیب نفس کے تقاضے کیا ہیں، لیکن بہت زیادہ امید ہمیں ان سے نہیں کرنی چاہیے اور بنیادی سوال کی طرف لوٹنا چاہیے. کیا یہ قیادت ملک کے مسائل حل کر سکتی ہے؟ کیا اس میں اتنا تدبر اور تحمل اور سلیقہ ہے؟ ہم نے اپنے تجربے سے یہ دیکھا ہے کہ نہیں ہے. سیاست تو کے بغیر تو ملک نہیں چل سکتا.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बनी इसराइल के अंबिया सियासत किया करते थे, यानी ये इतना आला काम है कि एक नबी कर सकता है। और हम जानते हैं तारीख में ऐसे मुदब्बर पैदा हुए हैं जो अगरचे नबी नहीं थे, मगर मसलन सलाहुद्दीन अय्यूबी के बारे में ये कहा गया कि ही वॉज नॉट ए किंग, ही वॉज ए सेंट। और ऐसे लोग गुजरे हैं। कायद आजम के बारे में हम कह सकते हैं वो शतरंज कहते थे इसे। कायद आजम कहते थे मैं वो शतरंज खेलता हूं अपनी कौम के लिए, लेकिन कितने सलीके से 40 बरस की सियासी जिंदगी है और कोई ताना नहीं दे सकता कि मोहम्मद अली जिन्ना आपने झूठ बोला। देखिए हारून रशीद साहब, अभी आपने फरमाया कि ये देखिए इनकी जो परफॉर्मेंस है वो अलग बात है, लेकिन हम बात ये कर रहे हैं, देखिए इलेक्ट हो के यही लीडर्स आते हैं, इलेक्शन फिर होंगे, फिर इसी तरह के लीडर्स आएंगे, लेकिन ये जो अब देखिए लासानियत को परवान चढ़ाना ठीक है, भले से माफी मांग लेते हैं, लेकिन बार बार इस तरह की गलती करना, साथ साथ इतनी जातियात पे उतर जाना, कोई लोहार है तो कोई किसी की गोद में डाला गया, किसी को दूध पिलाया गया, तो ये जो चीज है मेरा ख्याल है कि इनको क्या समझ है कि अल्फाज की कितनी भारी कीमत अदा करनी पड़ती है? नहीं, देखिए इन्हें समझ नहीं है। गालिब का शेर है कि ह्यूला बरक़े खिरमन का है खून है गर्म दहका का, मेरी तामीर में मुज़मर है एक सूरत खराबी की। मैं हमेशा आपसे अर्ज करता हूं कि पॉलिटिक्स में और मजहब को हमने माशरे का जो कचरा है उसके हवाले कर दिया। पढ़ा लिखा आदमी मजहबी तालीम हासिल नहीं करता और उस मौलवी से रास्ता पूछता है जिसे अपने घर की राह मालूम नहीं है। और पॉलिटिकल लीडर वो है जो किसी इलाके के 2 गए गुजरे आदमी हैं, उनमें से एक को हमें वोट देना है। सियासत इस तरह नहीं होती है। लोगों को सीखना होगा, समझना होगा कि लोग खुद पढ़े लिखे बाहर निकलें और सियासी जमातों में जाएं और इनकी तदहीर करें। सियासी जमातों के बगैर जदीद जिंदगी का कोई तस्वर नहीं है। जाहिर है फौज मुल्क नहीं चला सकती, सियासी जमातों को चलानी है। सियासी जमातों की जमहूरी तश्कील होनी चाहिए, उनमें पढ़े लिखे लोग जाने चाहिए, वो फोरम बनने चाहिए जिन पे मबाहिस हो। लेकिन देखिए हारून रशीद साहब, ये जो लोग थे जो इन्होंने ये कलमात फरमाए जो भी हमने दिखाए क्लिप्स, ये सब पढ़े लिखे हुए लोग हैं, लेकिन बात यह है कि पाकिस्तान की सियासत में इस तरह की गुफ्तगू की एक रीत डली है और उसकी इजाजत मुझे लगता है किसी हद तक शायद कौम भी देती है। तो हमें उठ खड़े होकर हमें कहना नहीं, बहरहाल कौन किसको इलेक्ट करता है वो तो वोटर की बात है। ये है प्रोसेस, हर नई कौम इस प्रोसेस से गुजरती है। आजादी अपने साथ गैर जिम्मेदारी लेकर आती है हमेशा, फिर उसमें वक्त गुजरने के साथ तवाज़ुन और एतदाल पैदा होता है। माशरे का कचरा पॉलिटिक्स में आता है। ये पाकिस्तान में नहीं हुआ, इंडिया में बहुत कुछ हुआ है, तुर्की में हुआ है, अमेरिका में हुआ है। दुनिया के जिस मुल्क का नाम लें उसकी तारीख से हम बहस करने तो कुछ वाकयात मैं आपको बता दूंगा। लेकिन करना क्या है? करना यह है कि इन पर दबाव रखा जाए, यह है शॉर्ट टर्म हल। और लॉन्ग टर्म यह है कि पढ़े लिखे लोग पॉलिटिक्स में जाएं, उसमें दिलचस्पी लें। घर तो पढ़े लिखे हैं ना जी, डिग्रीज के साथ लिखे नहीं है। देखिए सियासत में जो उसूल हमेशा मैं आपसे अर्ज करता हूं ये है कि माशरा अपने लीडर मुंतखब करे, हमने नहीं मुंतखब किए हैं। किसी को विरासत में मिली है असफंदियार को या जरदारी साहब को या चकजई साहब को, किसी ने एक किसी तासुब पे ग्रोह बना लिया है। वोट तो डले हैं ना, वो इनका हक के हुक्मरानी से हम इनकार नहीं करते, वोट इन्हें मिले हैं, लेकिन इन सियासी जमातों को मुहज्जब बनाना होगा। और वक्त गुजरने के साथ डिटेरियोरेट मामला होता जा रहा है, फौज आ जाती है, फिर एक दफा पाबंदियां लग जाती हैं, फिर इस तरह के फिर जीरो से शुरू करते हैं। उसका हल ये नहीं है, होना नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये हल नहीं है कि फौज आ जाए फिर माशरे के अंदर गुस्सा परवान चढ़े। ये गैर मुहज्जब लोग हैं, दरसी तालीम से कोई मुहज्जब नहीं हो जाता। शायद प्रेशर पड़ के ये देखिए, जिनको आप इनके कुछ ये कलमात यहां सुने और यही लोग बहुत मुहज्जब बात भी करते हैं, तो मेरा ख्याल है हमारा ये ऑब्जेक्टिव होना है कि इनको आईना दिखाते रहे, इनकी गलतियां याद करवाते रहे, ताकि इनका स्कोप जो मुहज्जब गुफ्तगू का है, मुहज्जब अप्रोच का है, वो ज्यादा आगे बढ़े बनिस्बत के गैर मुहज्जब। और जो लासानियत है इसको तो हर तरीके से हमें बिल्कुल करना है रिजेक्ट। ये देखिए, चाहे कोई पठान के हवाले से बात करे, पंजाबी के, मुहाजिर के, ये तो एक्सेप्टेबल नहीं है। उधर पहले देखिए ईस्ट पाकिस्तान हुआ, बलूचिस्तान के मसाइल हैं, इस तरह के हमारी जो तारीख है उसके पैराए में रह के इस तरह की बात करना कोई मुनासिब है? देखिए गुजारिश ये है कि लीडर होता ही वो शख्स है जो माशरे की तकसीम और तासुबात से ऊपर खड़ा हो। कभी किसी ने सोचा है कि मोहम्मद अली जिन्ना की कौमियत क्या थी?
यानी वो गुम ही हो गई। वो इतनी बुलंद सतह पे सोचते थे। देखिए, मैं 92 जुलाई में अफगानिस्तान गया और वापस आके एक आर्टिकल मैंने लिखा कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट टूट गया है और अब अगर वहां के लिसानी गिरोह और कबाइल मिलकर नहीं बैठेंगे, कभी अफगानिस्तान में अमन नहीं होगा। यही कराची में हुआ है। लिसानियत की बुनियाद पर सियासत शुरू हुई और उसकी रूट्स बहुत पीछे तक जाती हैं। और उस वक्त भी हमने ये अर्ज किया था कि अब फसाद रुकने का नहीं है, इल्ला ये कि मसले को हल कर लिया जाए। बहुत शुक्रिया हारून साहब। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए। अगले सेगमेंट में हम बात करेंगे पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात की और खास तौर पर जनरल शुजा पाशा का जो अमेरिका का दौरा है और अमेरिकी जर्नैलों का जो पिंडी इस्लामाबाद का दौरा है। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, इस सेगमेंट में बात करेंगे पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात पर। हमने देखा पिछले कुछ रोज में कशीदगी बढ़ गई और ख़ास तौर पे अस्करी और इंटेलिजेंस का जो एरिया उसमें बढ़ी कशीदगी। कुछ लोगों ने कहा कि अमेरिका ने एक कैंपेन शुरू की, मीडिया कैंपेन पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की आर्मी के, इंटेलिजेंस एजेंसीज के। लेकिन पिछले 48 घंटों में इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हुई हैं। यहां से ISI के चीफ जनरल शुजा पाशा अमेरिका गए। उन्होंने एक्टिंग चीफ CIA से मुलाकात की और पाकिस्तान में अमेरिका से कुछ जनरल्स आए। सेंटकॉम के चीफ आए जो अमेरिका में अफगानिस्तान की फोर्सेस हैं, उनके पुराने चीफ जो हैं जनरल पेट्रियस वो आए और जो नए चीफ बनने जा रहे हैं जनरल एलन जोन्स वो भी आए। तो ये मुलाकातें हुई और उसके नतीजे में कुछ लोग कहते हैं कि शायद देयर इज बीन सम आइस ब्रेकिंग। कुछ कहते हैं कि स्ट्रेटेजिक डाइवर्जेंस जो है वो कायम है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ नाजरीन प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं शरी रहमान साहिबा और जिना इंस्टीट्यूट इस्लामाबाद बेस्ड थिंक टैंक उसकी प्रेसिडेंट हैं, और तारिक फातमी साहब फॉर्मर एम्बेसडर टू वाशिंगटन, लॉन्ग टाइम डिप्लोमेट जिन्होंने और भी ममालिक में सर्व किया है। वेलकम टू द प्रोग्राम। शरी, आपसे शुरू करते हैं। हाउ डू यू रीड द डेवलपमेंट्स लास्ट 48 आवर्स, ये जो मुलाकातें हुई हैं? आई थिंक ये लास्ट 48 आवर्स जो भी डेवलपमेंट्स हुए हैं, जैसे आपने कहा कुछ ना कुछ पेशरफ्त हुई है। एक इसमें जो सर्द महरी आ गई थी ताल्लुकात में, उसमें कुछ कमी आई है। लेकिन मैं समझती हूँ इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हमें लार्जर थीमेटिक जो मसाइल हैं उन पर ना सिर्फ नज़र रखनी है, मगर ये कहना चाहिए कि पाकिस्तान और अमेरिका को एक दूसरे से तवक्कुआत स्केल डाउन करनी होंगी। ये जो स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है ज़रूर कायम दायम रहे, क्योंकि देखें अमेरिका की प्रेजेंस रहेगी अफ़गानिस्तान में इनखला के बाद भी, फ़ौजों की इनखला के बाद भी, और पाकिस्तान को अपनी सालमियत के लिए ख़ित्ते में अपने ताल्लुकात कायम रखने के लिए और एक स्ट्रेटेजिक बैलेंस कायम रखने के लिए चाइना के साथ तो आपने बहुत पेशरफ्त की है, लेकिन अमेरिका के साथ अपनी नौयत की एक रिलेशनशिप है जो हमारी डिसएडवांटेज या एडवांटेज जो भी समझ लें, हमें इस वक्त ज़रूरत है। G20 पोस्ट G20 दुनिया है, इसमें आपको सारे ममालिक से, ख़ास तौर से दुनिया के सोल सुपर पावर से तो एक रिलेशनशिप रखनी है, एक ताल्लुक़ रखना है। लेकिन जो मैं समझती हूँ पहले एक तवक्कुआत की एक बहुत बड़ी एक पिच जैसे बन गई थी, एक उरूज पर पहुंचता था, वहां से भी बहुत एक्सपेक्टेशंस थी, यहाँ से भी कि जी। अच्छा तारिक फातमी साहब, ये मैं समझती हूँ इनको, लेट मी फिनिश, इनको स्केल डाउन करना होगा और शायद बेहतरी इसी में है कि हम एक दूसरे की मजबूरियाँ और डोमेस्टिक मसाइल जो हैं उनको सामने रखते हुए आगे चलें कि ये इस तरह के एक्सपेक्टेशंस ना हो कि कोअर्सिव डिप्लोमेसी और जो जिस तरह डू मोर का एक नारा लगता है वो दोनों तरफ से लगे और फिर एक क्लैश हो। इसको हमें अवॉइड करना चाहिए और मैं समझती हूँ डेफिनेटली आगे एक तामीरी रिलेशनशिप में पेशरफ्त कर सकते हैं। तारिक फातमी साहब, इशू ये है, शेर रहमान कह रहे हैं कि
ایکسپیکٹیشنز دونوں طرف سے انریلسٹک رہی ہیں جس کے نتیجے میں ہم آ کے یہاں کھڑے ہوئے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے اب ہم اس سٹیج پر ہیں کہ ایکسپیکٹیشنز سارٹ آؤٹ ہو رہی ہیں دونوں طرف سے, ریئلسٹک ایک لیول پر لائی جا رہی ہیں؟ میرا یہ خیال ہے کہ شہری رحمان نے جو یہ پوائنٹ کیا ہے یہ اس کی بڑی اہمیت ہے, کیونکہ اس قسم کی آبزرویشنز مجھے کل رات کو واشنگٹن میں نے اپنے کچھ پرانے کانٹیکٹ سے بات کیا تھا. انہوں نے بھی یہ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جب سیکٹری کلنٹن یہاں آئیں اور اسٹریٹجک ڈائیلاگ کی انوگریشن ہوئی اور 13 سیکٹورل ڈائیلاگز پر فیصلہ ہوا تو یہ بہت ہی ہائپڈ ہو گئی تھی. آپ نے یاد ہوگا, آپ نے بھی پروگرام کیا تھا اور لوگوں نے اخبارات میں لکھا کہ صرف ایک سنگل آئٹم ایجنڈا کو اوور نائٹ آپ اسٹریٹجک ریلیشنز میں ٹرانسفارم نہیں کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد یہ صحیح ہے کہ دونوں طرف بڑی ایکسپیکٹیشنز پیدا ہو گئیں اور ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ نہ صرف اکنامک, انرجی, پاور سیکٹرز بلکہ افغانستان کے مسئلے پر اور خاص کے وار آن ٹیرر پر ایک سنکرونائزیشن آف پالیسی اور تھنکنگ دونوں ہوگی. یہ پچھلے 2 مہینے کے واقعات نے کنفرم کیا ہے کہ بڑے فنڈامنٹل ڈفرنسز ہمارے لانگ ٹرم اسٹریٹجک آبجیکٹیوز میں دونوں ملکوں کے وہ ابھی تک قائم ہے, اور جب تک اس کو آپ سارٹ آؤٹ نہیں کریں گے یہ تو آپ اپنی ایکسپیکٹیشنز جو ہے وہ لوور کریں, یہ آپ اپنے آبجیکٹیوز کی اچیومنٹ پر بہتر کوآرڈینیشن کرنے کی. اچھا, بڑی بات کر رہے ہیں طارق فاطمی صاحب, وہ تو کہہ رہے ہیں جو 13 سیکٹورل انگیجمنٹس تھی وہ شاید ریئلسٹک تھی, نہیں انریلسٹک, لیکن بات یہ شہری کہ الٹیمیٹلی تو پرابلم جو اب کھڑا ہوا ہے وہ تو ایک پوائنٹ پہ کھڑا ہوا ہے کہ انٹیلیجنس شیئرنگ ملٹری کے حوالے سے جو ہے, تو ایشو تو اس ایسپیکٹ میں زیادہ آ رہا ہے, اور اس ایشو کو کس طرح سے ریزالو کریں؟ جی نسیم, انٹیلیجنس شیئرنگ تو میں سمجھتی ہوں پورے خطے میں ایک مسئلہ بنا ہوا ہے. ہمارا ویسٹرن بارڈر بھی کچھ کافی اب گرم ہو گیا ہے. افسوسناک بات یہ ہے کہ اس بات کی بھی اپریسیشن امریکہ میں ہونی چاہیے کہ ہم کس لیول کی اب چیلنج فیس کر رہے ہیں, ملٹری چیلنج جو ہمارے ویسٹرن بارڈر اور افغانستان کے ایسٹرن کوریڈور پر ایک سرگرمی شروع ہوئی ہے, وہ بھی بہت ہمارے لیے تشویشناک ہے. آپ جس انٹیلیجنس شیئرنگ کی بات کریے وہ اس ماحول میں ہی ہو سکتی ہے جہاں تھوڑی سی ٹرانسپیرنسی ہو. ہماری کیونکہ امریکہ کی بہت سی فارن پالیسی اس خطے میں باہر بھی بہت سالوں, بہت ادوار میں ایک سیکریسی, کوورٹائزیشن کی بنیاد پر رہی ہے اور خفیہ رہی ہے, تو اس میں ایک پرابلم آیا ہے. اب یہ ہماری جو ایجنسیز ہیں وہ کوئی اس بات میں سمجھتی ہوں غلط نہیں ایک مطالبہ کر رہی ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے اپنا فٹ پرنٹ جب یہاں پاکستان میں لانا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پریڈیٹر ڈرون سے مثلاً ایک چیز کو لے لیں, ایک ٹیکٹیکل چیز کو لے لیں, آئٹم کو لے لیں, اس کو آپ کم نہیں کر سکتے, ہم آپ کو روک نہیں پا رہے, یا ہمارا جو بھی فیصلے ہیں جو آپ کو صحیح نہیں لگ رہے, تو ہم سمجھتے ہیں کہ پھر آپ ہمیں بھی اس کی اونرشپ دیں اور ہمیں کوئی سگنلنگ کریں, ہمیں بتائیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں, آپ کدھر اٹیک کر رہے ہیں. کیونکہ دیکھیے یہ ساورنٹی ڈیفیسٹ جو پاکستان میں ہو گیا ہے, لوگوں کی اب دل و دماغ میں بس گیا ہے, اور اس کو دور کرنا صرف پاکستان کا ساورنٹی ڈیفیسٹ شہری مطلب ساورنٹی ڈیفیسٹ ان ٹرمز آف امریکہ, کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس طرح انکروچمنٹ بڑھتا جائے, ان کی کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی کا سارا دار و مدار پاکستان کے بارڈرز کی طرف ہونے لگے, تو یہ ان کے اسٹریٹجک ایلائی کے لیے بہت بڑا ایک پرابلم اور چیلنج ہے, جس کے لیے ان کو ہماری مدد کرنی ہوگی. کیونکہ دیکھیے جب آپ ایلائی ہوتے ہیں آپ کو کچھ دوسرے کے مسائل, دوسرے کی مجبوریاں اور ساورنٹی سمجھنے کی ضرورت ہے. بالکل جو ایک لینگویج ہے, انٹرنیشنل لینگویج ہے, ہم سب سمجھتے ہیں. وی آر ناٹ اے فیلڈ اسٹیٹ کہ جی ہاں ہمارے لوگوں کو اس بات کا درد نہ ہو. تو پارلیمان سے لے کے اسٹیبلشمنٹ سرکلز تک, میڈیا میں, ہر جگہ ساورنٹی کو بار بار ڈیفائن کیا جاتا ہے. جی, اور میں اس سے ایک بات یہ کہوں گی, سوری ٹو قطع کلامی, کہ G20 والی دنیا میں جہاں اکنامک انٹرڈیپینڈنس اتنی بڑھ گئی ہے, ہمیں بھی اپنی حیثیت دیکھ کے بات کرنی ہوگی. حیثیت سے مطلب ہم جب ساورنٹی کی بات کریں تو پھر
اپنی خود مختاری کا بھی کچھ راستے نکالیں. جی طارق فاطمی صاحب، خود مختاری بے انتہا اہم ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس وقت جو بات ہو رہی ہے کہ ہمیں کھل کے بات کرنی چاہیے. جو ہمارے کنسرنز ہیں انٹیلیجنس شیئرنگ پر ہی آ جائیں کہ جی آپ کے بہت لوگ یہاں تھے، ان نیمڈ تھے، ان آئیڈینٹیفائڈ تھے، کچھ ان رائٹنگ نہیں تھا. تو ان اے سینس جو پچھلی 2 دہائی میں ایک ریلیشن شپ رہی ہے انٹیلیجنس کی دونوں ممالک میں، وہ ایک فنڈامنٹل انٹیلیجنس پلس ملٹری، اٹس گوئنگ تھرو اے فنڈامنٹل چینج. تو یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، بات چیت ہو رہی ہے، اونچ نیچ ہے، آپ کا خیال ہے کہ یہ اچھی ہے؟ اس میں اسٹریٹ ٹاکس ہے، جس میں شہری نے بات کی کہ دے شوڈ بی اسٹریٹ ٹاک، آپ نے بھی کہا ایکسپیکٹیشنز کو ماڈیفائی کریں. تو یہ دس ول ٹیک اس فردر. یہ ریلیشن شپ اس وقت کیا آپ کہیں گے کہ ہیز اٹ پاس تھرو اے کرائسس، از اٹ گوئنگ تھرو اے کرائسس؟ اٹ نیڈس ٹو میرا اسٹیبلائز. یہ خیال ہے کہ وی آر ناٹ اوور دا کرائسس، وی آر آن دا وے ٹو اوور کمنگ دی کرائسس، بٹ بڑے میجر ابھی ہرڈلز موجود ہے. کل رات تک تو کم از کم میں آپ کو بتاؤں کہ میجر ڈفرینسز جو ہیں وہ مینٹین کیے جا رہے تھے، جو جہاں تک مجھے پتا چلا واشنگٹن سے. اب آپ دیکھیے کہ ایبٹ آباد کے انسیڈنٹ کے بعد اس انسیڈنٹ نے ایکسپوز کیا جو بیسک ویکنیسز تھی اس ریلیشن شپ کو. اور شری نے، آپ نے دونوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ پرائمرلی انٹیلیجنس اور ملٹری فرنٹ پر جو ایکسپیکٹیشنز امریکنز کی تھی وہ ہم نہیں فلفل کر سکے، اور جو ہماری ایکسپیکٹیشنز تھی وہ امریکنز تیار نہیں ہے. اس کی وجہ پرائمرلی یہ ہے کہ ایک سرٹن پیٹرن آف کوآپریشن اسٹیبلش ہو چکا تھا کئی پچھلے برسوں میں، خاص کے 9/11 کے بعد. اب نہ امریکنز اس چیز کو ریکگنائز کر سکے، نہ ہماری لیڈرشپ کنوے کر سکی کہ دیکھیے بہت ساری چیزیں جو اس وقت ممکن ہیں وہ ممکن نہیں ہے. گراؤنڈ ریالٹیز چینج ہو گئی ہیں، ملک کے اندر جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ بدل چکا ہے، میڈیا ہے وغیرہ وغیرہ. تو اگر یہ ڈائیلاگ اور یہ ایکسچینجز بڑی ریئلسٹک پلین پر امیڈیٹلی شروع کیا جاتا آفٹر دی نیو گورنمنٹ کیم ان ٹو پاور، تو میرے خیال میں اس قسم کی کرائسس نہیں ہوتی. کیونکہ دیکھیے نا، کمال یہ ہے کہ وہ ان کا شکوہ ہمارا جواب شکوہ یہ ایک ریفرین بن گیا ہے، یہاں تک کہ یہ انٹرسٹنگ بات ہے. طارق فاطمی صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ شکوہ جواب شکوہ، پھر آپ نے کہا یہ گورنمنٹ 3 سال سے آئی ہے، یہ اس کو پہلے کرنا چاہیے تھا. شہری یہ بتائیں کہ یہ تو ایک 60-65 سال پرانی کہانی ہے پاکستان امریکہ کے تعلقات کی، کہ ہمیں لگتا ہے کہ جی وی آر گیٹنگ اے رف ڈیل، لگتا ہے کہ لوگ ہمیں سمجھتے ہیں کہ وی آر پیڈ ایلائز، ہمارے ساتھ ایکسپیکٹیشنز یہ ہیں. تو کیا ہم یہ کہیں کہ آج کے دور میں جو ہو رہا ہے، جو کہ کڑوی باتیں بھی دونوں ممالک کر رہے ہیں آپس میں، دس از ان اے سینس اے پازیٹیو ڈیولپمنٹ، کیونکہ جو 60-65 سال کی شکایات ہیں اور پرابلمز ہیں اور ریلیشن شپ ایک ان ایون رہی ہے، کانسٹنٹ اس میں ٹینشنز رہے، تو از دس ان اے سینس این اپرچونٹی جو ہمیں ملی ہے اس وقت؟ جی بالکل، میں سمجھتی ہوں ویسے بھی ہر چیلنج کو اپرچونٹی نہیں تبدیل کرنا چاہیے، کیونکہ یہی فرق ہوتا ہے لیڈرشپ اور نان لیڈرشپ میں. اور یہ ہو رہا ہے ان دا سینس کہ دیکھیے اسٹیبلائزیشن کی ضرورت ہے. بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز بھی خارجہ پالیسی میں کبھی اچھے نہیں ہوتے، کیونکہ بہت سارے اس میں عنصر ہوتے ہیں، بہت سے ویریبلز ہوتے ہیں جو آپ کے ہاتھ میں ایک ساتھ نہیں ہوتے. ان کو کوآرڈینیٹڈ ہمیں جواب رسپانس دینا ایک بہت بڑا پھر چیلنج بنتا ہے. دوسری بات یہ کہ اسٹیبلائزیشن کی طرف ہم جائیں اپنے رشتوں میں، تو ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ جب ہم توقعات کم کریں گے، وہ بھی اپنی توقعات سکیل ڈاؤن کریں، لیکن ہماری مجبوریوں کا تذکرہ جو ہے وہ میں سمجھتی ہوں وہاں تک نہیں ٹھیک سے پہنچ پا رہا، کیونکہ ہمارے دونوں شہریوں میں کوئی ایسی اب کانٹیکٹ لیول فارمل اسٹرکچرل ڈائلاگز نہیں ہے جس طرح مثلا انڈیا کے ساتھ ہیں. اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گی تیسرے لیول پر کہ یہ ڈبیٹ ایک دم بہت ایک فیور پچ پہ چلی جاتی ہے، ایک دوسرے پر تنقید در تنقید ہونے لگتی ہے، اور ایک ماضی کا پورا تناظر سامنے کھڑا کر دیا جاتا ہے. اس کو ہمیں الگ کرنا ہوگا، اور جو نئے حالات ہیں دنیا میں، جو نئے ریالٹیز ہیں، حقیقت ہیں زمینی، ان کو بھی دیکھنا ہوگا گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں. چوتھی بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے تو امریکہ دیکھیے پاکستان کے لیے ایک بہت اہم ایلائی ضرور ہے، ایک اہم ریلیشن شپ ضرور ہے، لیکن اس وقت خارجہ پالیسی صرف امریکہ پر انحصار نہیں کرتی ہماری. ہم ترکی، ایران، افغانستان،
کیونکہ ہمیں اینڈ گیم افغانستان میں بھی ایک حصہ لینا ہے، وہ اس طرح کا کہ ہم اپنے جو مفادات ہیں ان کو برقرار رکھ سکیں. پاکستان میں جو فال آؤٹ ہوگا افغانستان میں جو ہونے لگا ہے، وہاں جو فیصلے ہونے لگے ہیں، امریکہ فیصلے کر رہا ہے، دوسرے ممالک فیصلوں میں گھسنے کی کوشش میں ہیں، افغانستان اپنے فیصلے خود کرے گا، تو اس میں جو بھی ہے پاکستان پر امپیکٹ ہونا ہے. ابھی سے شروع ہوا ہے، اس کو اس پہ بھی ہمیں نظر رکھنی ہوگی. ان ایونٹس کو ٹرن اراؤنڈ کرنا ہے. پھر انڈیا کے ساتھ آپ نے دیکھا ہے ممبئی میں 3 بلاسٹ ہوئے ہیں، بے شک اس ریلیشن شپ کو آپ مینج کر رہے ہیں. سینٹرل ایشیا سے آپ نے آئسولیشن ختم کی ہے اور آپ چین کی طرف اوور آل ہمیں ریلیشن شپ جو ہماری فارن پالیسی ہے اس کے ڈائریکشن کو ٹھیک کرنا ہے. طارق فاطمی صاحب ٹھیک ہوا ہے، ٹائم ختم ہو گیا، تو ہم یہ کہیں، آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ کرائسس سے ہم نکل رہے ہیں، تو صرف پاکستان نہیں ہے، یعنی کہ امریکہ نہیں ہے ایک واحد وہ قوت جس پر ہم اپنی خارجہ پالیسی اور اقتصادی پالیسی کا انحصار کریں. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں، اور یہ چینج ہوا ہے. جی ٹھیک. طارق فاطمی صاحب، تو ابھی این پی آر ریڈیو سے حسین حقانی صاحب جو ہمارے سفیر ہیں، انہوں نے ایک انٹرویو دیا اور ان سے یہ پوچھا گیا کہ آیا ریلیشن شپ میں ڈیٹیریوریشن آئی ہے. انہوں نے کہا ناٹ ایٹ آل. انہوں نے کہا کہ اچھے سے اچھے جو تعلقات ہوتے ہیں ممالک کے، امریکہ اور برٹن بھی، ان میں بھی اس طرح کا اتار چڑھاؤ آتا ہے. تو یو اگری ود حقانی صاحب کہ ڈیٹیریوریشن نہیں ہوئی ہے، وی ول پل آؤٹ آف دس پرابلم؟ دیکھیے، ایمبیسڈرز تو سیلس مین ہوتے ہیں، مگر سیلز پچ میں بھی کوئی ریئلزم ہونی چاہیے. بہت شکریہ فاطمی صاحب اور شہری آپ کا. ناظرین، اسی پر آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. آپ نے کراچی کے جو مستقبل کی سیاست ہے اس حوالے سے گفتگو سنی. آپ نے یہ سنا کہ جو سیاستدان الفاظ بولتے ہیں، جو بات کرتے ہیں، اس کی کتنی بھاری قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. اور فائنلی آپ نے پاکستان امریکہ کے تعلقات پر گفتگو سنی. ناظرین، ہمیں پروگرام کا فیڈ بیک دیجیے گا. فیس بک پر آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. فی الوقت ہماری طرف سے اتنا ہی. بہت شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.